ارے مکہ مسجد کے اس ممبر کے دامن میں اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں، جب میرے اوپر حملہ ہوا، جب مجھے اٹھایا گیا، جیپ میں ڈالا گیا، اس وقت ایک نورانی چہرہ سفید لباس میں میرے پاس آ کر میرے سر پر ہاتھ رکھا، میں نے پوچھا آپ کون ہیں، تو کہنے لگے میں محمد الرسول اللہ ہوں، اکبر جا میرے سر پر ہاتھ پھیرا رسول اللہ نے اور کہا اکبر تجھے کچھ نہیں ہوگا جا، ارے میں کیئر ہاسپٹل میں تھا، واللہ میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے غوث العظم دستگیر کھڑے ہیں، خواجہ جویری کھڑے ہیں، بندہ نواز کھڑے ہیں اور سالار ہے کہ ان کے خدموں کو پکڑے کہہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے کی جان کو بچا لو، میرے بیٹے کی جان کو بچا لو۔ کیا دھندے چل رہے ہیں میرے بھائی، یہ بن گئی میرے بھائی، اللہ رحم کرے، ایسی حرکتیں ہو رہے ہیں بھائی، اس کے اوپر کاروبار چل رہا، پھر اس کو بول رہے ہیں غوث پاک کی حاضری آ رہی، اس کو بول رہے ہیں غریب نواز کی حاضری آ رہی، امام حسین کی حاضری آ رہی، مولا علی کی حاضری آ رہی۔ ولایت کا اعلان ہوا، بغیر وضو بھی اگر کوئی غوث پاک کا نام لے لیتا زمین پہ زندہ جل جاتا تھا، ایسی ذات اقدس کا نام غوث پاک ہے، انہیں رات میں مار رہا، صبح اٹھ کے بول رہا غوث پاک کی حاضری آئی گئے، چھ چھ مہینے تک پانی نہیں نہاتا، تین تین مہینے تک نماز نہیں پڑھتا، اس کے بعد بول رہا میرے اوپر امام حسین کی حاضری آ رہی کہتے، او ہو اللہ کی لعنت ہے، جھوٹے تیرے اوپر، ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے آج سنیت بدنام ہو رہی میرے بھائی، اللہ کے واسطے یہ سنیت نہیں ہے میرے بھائی۔